بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے کامیابی کا راز۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ ہمیشہ سچ بولو، کسی کا دل نہ دکھاؤ، اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل بھروسہ کرو، کسی کو حقیر نہ جانو، ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں حقیر نہ ہو، کسی کا مذاق نہ اڑاؤ بلکہ جس قدر ہو سکے اس کی مدد کرو، کبھی دوسروں کی خامیاں نہ تلاش کرو بلکہ اسے اپنے اندر تلاش کرو، محنت کرو، محنت کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ اور دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔